एवरीवन, वेलकम टू द चैनल मिस्टिक टैरो। ये मंथली रीडिंग है और लिब्रा, सन, मून और असेंडेंट लोगों से एज़ यूजुअल स्टार्ट लूँगी मैं। करियर और रिलेशनशिप के हवाले से एडवाइस के अलग-अलग कार्ड्स भी मौजूद हैं। रीडिंग स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों को लास्ट रिमाइंडर देना चाहूँगी। वो तमाम लोग जो कि टैरो सीखना चाहते हैं, एस्ट्रोलॉजी सीखना चाहते हैं, उनके लिए 2 सेपरेट कोर्सेज़ हैं। आप इसकी डिटेल जो है मुझे मेरे व्हाट्सएप नंबर के ऊपर मैसेज करके ले सकते हैं। आप चाहें तो शुरू से स्टार्ट ले सकते हैं इसके अंदर, कोर्स के अंदर, और मैं आपको कंप्लीट आउटलाइन दे दूंगी। आप जिस मंथ के बारे में जो भी पढ़ा रहे हों, उस दौरान जो भी चीज़ें सीखना चाह रहे हों, उस पर्टिकुलर मंथ में भी आप उस कोर्स के अंदर शामिल हो सकते हैं। तो 4 फरवरी से ये स्टार्ट हो रहा है। आप में से जो लोग भी इंटरेस्टेड हों वो मुझसे रब्ता कर सकते हैं। अच्छा जी, लिब्रा लोगों के लिए हम देखते हैं सन, मून और असेंडेंट की क्या सिचुएशन है। ये जो मामला है ये ऐसे लगता है जैसे एक कोई चीज़ है जो लिम्बो में है ना, और पिछले 1 साल से सिचुएशन जो है वो जैसे स्टेबल नहीं है इतनी ज़्यादा। और ख़ास तौर पर रिलेशनशिप के हवाले से ऐसे लगता है कि जैसे एक दफ़ा आप मूव ऑन करने की कोशिश कर चुके हैं, या कोई दूसरा पर्सन जो कि आपकी लाइफ के अंदर है, उनका कुछ रवैया इस किस्म का है जो कि आपको पुश कर रहा है और आप आहिस्ता आहिस्ता पीछे हो रहे हैं रिलेशनशिप से। आप ये की एक्सपेक्टेशन जो है वो इस टाइम के ऊपर ये है कि वो पर्सन जो है वो आपकी तरफ आए। इसकी एक रीज़न ये भी हो सकती है कि इससे पहले जितनी भी एफ़र्ट्स हैं वो आपकी तरफ से की गई हैं, और अब आप जो है वो ये चाहते हैं कि दूसरा पर्सन भी इस रिलेशनशिप को, अगर वाक़तन ये रिलेशनशिप है तो इसको अगर चलाना है तो दूसरा पर्सन भी कोई एफ़र्ट डाले। यही वजह है कि आप बहुत ज़्यादा ना रिलक्टेंट नज़र आ रहे हैं कि आपने जितना काम करना था, आपने जितनी कोशिशें करनी थी, आपने जितना मनाना था, चीज़ों को संभालने की कोशिश करनी थी, वो सब कर ली हैं। अब और मज़ीद मैं नहीं कर सकता, ये कर सकती। और ये कोई बिल्कुल अभी रीसेंट की बात नहीं है, ये पिछले कुछ अरसे के दौरान आपने फ़ैसला किया है, जिसके नतीजे में आपने स्ट्रेंथ का कार्ड नज़र आ रहा है यहाँ पे, और आपने अपने इमोशंस को, अपनी फीलिंग्स को बहुत ज़्यादा कंट्रोल कर लिया है। इसको हम ऐसे भी कह सकते हैं कि हालात ने इस तरह से आपको बना दिया है कि आप बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्गर और बहुत पहले से ज़्यादा मजबूत होकर सामने आए हैं, और दूसरा पर्सन भी हो सकता है कि इस बारे में थोड़ा हैरान हो या एक एक्सटॉनिशिंग सी फीलिंग हो कि जिस तरह का आपने अल्टीमेटली रवैया इख्तियार किया है। इट्स नॉट दैट कि आप कोई बदतमीज़ी कर रहे हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है, लेकिन क्या है कि आपने अपनी एक बाउंड्री बना ली है, एक लिमिट्स बना ली हैं, और अब आप इस बात की इजाज़त नहीं देंगे कि कोई भी शख्स आके उन बाउंड्रीज़ को ब्रेक करे। हरमित का कार्ड है यहाँ पे, जो कि हमें ये बताता है कि ये पर्सन जिसके साथ आपकी डीलिंग्स हैं बहुत ज़्यादा इस टाइम के ऊपर अपने माइंड में है, बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं क्या करना चाहिए, किस तरह से करना चाहिए। अच्छा, उनको ये पता है कि उनकी ज़िंदगी में आपकी क्या अहमियत है। इट्स नॉट दैट कि भाई वो किसी तरह से उनको कोई कन्फ्यूजन है, ऐसा नहीं है कुछ भी, उनको बहुत अच्छे से पता है, लेकिन वो कोई कदम उठाते हुए डर रहे हैं, और उसके पीछे बहुत सारी रीज़न्स हो सकती हैं। उनका अपना रवैया हो सकता है जो कि उन्होंने आपके साथ रखा है। ज़ाहिर बात है कि आपकी तरफ से कोई ना कोई ऐसा रिस्पांस उनको मिलने का डर हो सकता है जो कि पिछले होने वाले वाक़यात की वजह से बहुत ही ज़्यादा जस्टिफाइड भी हो। सो ये पर्सन जो है, यू रियली वांट टू मूव टुवर्ड्स दिस पर्सन, लेकिन जो भी कुछ हुआ, जैसे भी कुछ हुआ, तो फ़िलहाल आप इस बात पे हैं कि दूसरा पर्सन अल्टीमेटली आपके पास आए। अच्छा, डीप डाउन आपको ख़ुद भी खौफ है कि ये रिलेशनशिप जो है बस अब ख़त्म है, इसमें कोई जान बाकी नहीं है। क्योंकि उस शख्स के रवैये ने आपको काफ़ी ज़्यादा डिसअपॉइंट किया है। लेकिन अच्छी बात इसमें ये है कि बहरहाल ये पर्सन वापस आता हुआ नज़र आ रहा है, और ना सिर्फ ये, अच्छा ये बात इसमें ज़रूर है कि हो सकता है कि ये बहुत ज़्यादा आपको कांटेक्ट ना करें, लेकिन ये कि ये कुछ ना कुछ शुरुआत जो है इस महीने में ज़रूर कर देंगे आपके साथ बातचीत के हवाले से। यहाँ पे जो एडवाइस के कार्ड्स हैं मेरे पास, उसमें पहला कार्ड जो है सरेंडर टू डिवाइन का कार्ड है, कि ये सब कुछ जो हुआ है
جو بھی آپ دونوں کے درمیان میں ہوا ہے یہ ایسے ہی ہونا تھا، یہ ایسے ہی لکھا ہوا تھا، اور یہ ڈیوائن انٹرونشن کی وجہ سے ہوا ہے۔ اچھا، ایسا عموماً اس وقت ہوتا ہے جب یا تو بریک اپ موسٹلی اس قسم کے تب ہوتے ہیں جب کوئی لانگ ٹرم ریلیشن شپ کے اندر پوٹینشیل ہوتا ہے، لیکن ہم دو لوگ جو کہ اس ریلیشن شپ میں انوالو ہوتے ہیں تو ہم لوگ جو ہیں وہ سمجھ نہیں پا رہے ہوتے کہ ہمارے فلاز کیا ہیں۔ ان فلاز کو ہائی لائٹ کرنے کے لیے یونیورس جو ہے وہ اس قسم کی ہمیں ایک سپریشن دیتی ہے، ٹھیک ہے، اس سے ہمیں اپنے فلاز کا بھی اندازہ ہوتا ہے اور دوسرے کی اہمیت کا بھی اندازہ ہوتا ہے۔ سو یو جسٹ نیڈ ٹو سرینڈر یور سیلف ٹو ڈیوائن، جو بھی ہو رہا ہے جیسے بھی ہو رہا ہے بالکل ٹھیک ہو رہا ہے۔ دوسرا کارڈ جو ہے وہ ایکسپیکٹ پاورفل چینج کا کارڈ ہے، مڈل آف دا منتھ، ٹھیک ہے، اس کے بعد جا کے چیزیں جو ہیں وہ تیزی سے تبدیل ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں۔ یہ مہینہ جو فیبری جو ہے چونکہ ویلنٹائنس کا منتھ ہے، سو وہ لوگ جو کسی نہ کسی انداز میں ریلیشن شپ میں ہیں، وہ خاص طور پر جو لبرا کی بات میں کر رہی ہوں، وہ لوگ ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں کہ ویلنٹائنس کے آس پاس یا مڈل آف دا منتھ جا کے سچویشن جو ہے وہ تیزی سے تبدیل ہو، یا بڑی ڈیپ قسم کی چینجز جو ہیں وہ ہو سکتا ہے کہ آپ کے ریلیشن شپ کے حوالے سے آئیں۔ تو لیکن اس میں بہرحال یہ ہے کہ جیسا ہو رہا ہے، جو ہو رہا ہے، اس کے بارے میں آپ کو برا منانے کی ضرورت نہیں ہے، اس پرسن سے ناراض رہنے کی ضرورت نہیں ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ یہ ڈیوائن انٹرونشن تھی جو بھی سب کچھ آپ دونوں کے درمیان میں ہوا۔ اوکے جی، اب ہم آ جاتے ہیں کریئر کے حوالے سے جو معاملات ہیں اس میں دیکھتے ہیں کہ کیا سچویشن ہے۔ آپ اپنے کریئر کے حوالے سے بھی چیزوں کو بہت زیادہ کنٹرول کرنے کی، سنبھالنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اچھا، یہ مہینہ ہو سکتا ہے یا پچھلے ایک مہینے سے ہو سکتا ہے کہ بہت زیادہ ایکسپینڈیچر بڑھ گئے ہوں۔ اس سے پہلے آپ کی فائنینشیل سچویشن جو ہے وہ کافی سٹیبل نظر آ رہی ہے، پچھلے 6 مہینے میں اچھی بہتر کارکردگی نظر آ رہی ہے کام کے حوالے سے، لیکن پچھلے 2-1 مہینوں میں ایسا ہو سکتا ہے کہ آپ کے ایکسپینڈیچر بہت زیادہ بڑھ گئے ہوں۔ تو چانسز آر دیئر کہ کوئی نہ کوئی ریلیف جو ہے وہ اس مہینے میں آپ کو ملتا ہوا نظر آ رہا ہے ود دا پیج آف کپس، کہیں نہ کہیں سے کچھ آپ کو اس قسم کی آفرز یا اپرچونٹیز ہو سکتی ہیں جو کہ کام کے حوالے سے آپ کے لیے بینیفیشل ہوں۔ ویل آف فارچون یہاں پہ موجود ہے۔ اگر آپ کو یہ لگتا ہے کہ چیزیں جو ہیں کام کے حوالے سے اسٹیگننٹ ہے تو ایسا نہیں ہے، چیزیں بہرحال موو ہو رہی ہیں، لیکن کیا ہے کہ ڈیوائن پیس کے اوپر موو ہو رہی ہیں۔ ہم یہ سوچتے ہیں کہ ابھی ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ ایسا ہو جائے، ٹھیک ہے، لیکن چیزیں جو ہیں وہ جو ایک ڈیوائن ٹائمنگز ہے اس کے اندر ہی موو کر رہی ہوں گی۔ آپ میں سے کچھ لوگوں کو اس مہینے میں کچھ ایسے چانسز بھی مل سکتے ہیں جہاں پہ کچھ نیا سٹارٹ کرنے یا ایک سے زیادہ چیزوں کو ایٹ اے ٹائم چلانے کی کوشش جو ہے وہ نظر آ رہی ہے۔ کچھ سڈن قسم کے ڈیسیژن ہو سکتے ہیں جو کہ آپ کو کرنے پڑ سکتے ہیں۔ میرے پاس یہاں پہ ایڈوائس کا کارڈ پہلا جو ہے وہ 3rd چکرا کا کارڈ ہے، یہ سولر پلیکس کا کارڈ ہے۔ اپنا کانفیڈنس جو ہے وہ بہت زیادہ آپ کو بلٹ اپ کرنے کی ضرورت ہے، اپنے اوپر اعتماد رکھنے کی ضرورت ہے۔ اسٹرینتھ کا کارڈ بھی ہمیں یہی بتا رہا ہے کہ آپ اپنے آپ کو انڈر ویلیو نہ کریں، انڈر ایسٹیمیٹ مت کریں۔ جو بھی آپ کے ارد گرد معاملات ہیں، ہو سکتا ہے کہ ابھی مہینہ سٹارٹ ہو رہا ہے تو ہو سکتا ہے کہ آپ کو بہت زیادہ پریشان کن لگ رہے ہوں، بٹ یو ہیو دا کیپیسٹی ٹو ہینڈل ایوری تھنگ، جو بھی کچھ ہو رہا ہے آپ مینیج کر لیں گے۔ یہ ٹھیک ہے کہ یہ ساری سچویشن جو ہے اس میں کافی زیادہ اسٹرگل ہے اور آپ محسوس کرتے ہوں گے کہ آپ بہت زیادہ تھک چکے ہیں، لیکن چیزوں کو لائن اپ کرنے کی ضرورت ہے۔ آپ کو تھنکنگ مین کا کارڈ ہے، ٹیکٹ فلی چیزوں کو چلانے کی ضرورت ہے، لاجیکلی چیزوں کو کلیئر اپنے مائنڈ میں رکھنے کی ضرورت ہے۔ اگر آپ دیکھیں تو یہاں پہ دونوں جو کارڈز یہاں پہ کریئر کے حوالے سے ہیں وچ از اے ویری امپورٹنٹ تھنگ، 37 کا نمبر ہے، ٹھیک ہے، جو کہ ریڈیوس ہو کے 1 پہ آ جاتا ہے۔ سملرلی 46 کا نمبر ہے جو کہ ریڈیوس ہو کے 1 پہ آ جاتا ہے۔
یعنی دونوں کارڈز جو ہیں وہ نئی شروعات یا ایک اسٹرانگر فاؤنڈیشن کو بلٹ اپ کرنے کی بات ہو رہی ہے. آپ ایک ایسے بگننگ پوائنٹ کے اوپر کھڑے ہیں ویل آف فارچون کے کارڈ کے ساتھ, جہاں پہ جو بھی اب آپ نے پچھلے کچھ عرصے میں اسٹرگلز کی ہیں, شاید بہت لمبے عرصے میں بھی کی ہوں کچھ لوگوں کے لیے, کیونکہ یہاں پہ 9 آف وانڈز کا کارڈ جو ہے وہ ہمیں یہ بتا رہا ہے کہ کم از کم 1 سال ہو گیا ہے, آپ بہت شدید محنت کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں, اور اب چانسز یہی ہیں کہ آہستہ آہستہ یہ صورتحال جو ہے وہ تبدیل ہوگی, اور معاملات جو ہیں وہ یقیناً کریئر کے حوالے سے, فنانس کے حوالے سے, بزنس کے حوالے سے بھی آپ کی فیور میں جانا شروع ہو جائیں گے. یہ تھی ریڈنگ جو کہ لبرا لوگوں کے لیے تھی, سن, مون اینڈ اسینڈنٹ. فیڈ بیک کا مجھے انتظار رہے گا. آپ اپنی کیوریز جو ہیں وہ واٹس ایپ نمبر کے اوپر مجھے بھیج سکتے ہیں. میں آپ سے نیکسٹ ریڈنگ سے پھر ملوں گی. اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.